तमाम देखने व सुनने वाले हमारी प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपनी इस प्यारी से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ सूरह कौसर यानी इन्ना अअतैनाकल कौसर, ये सूरत पढ़ने की फजीलत और इसके साथ साथ सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ पढ़ने की फजीलत कुरान और हदीस की रोशनी में। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आप लोग सुने सूरह कौसर पढ़ने की फजीलत क्या है और हमें इसको किस तरह से पढ़ना होगा। सूरह कौसर पढ़ने की फजीलत ये है कि अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके कारोबार में बरकत हो, आपके रिस्क में बरकत हो, आपकी जो भी जायज हाजत है वो पूरी हो जाए, आपके दिल की हर मुराद पूरी हो जाए, आपके जायज मकसद में आपको कामयाबी मिले, आपको किसी चीज की कमी ना रहे, आप जो भी चाहें आपको वो सब मिले, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को चाहिए कि आप लोग ये चाहते हैं सारी फजीलतें आपको मिले, आपको किसी भी तरह की परेशानी ना हो, तो प्यारी दोस्तों आप लोग सूरह कौसर को पढ़ लिया कीजिए। सूरह कौसर का एक वजीफा समाअत फरमा लीजिए यानी सुन लीजिए, यानी कि जब आप सोने के लिए बिस्तर पर जाएं तो ये वजीफा कर लें। सोने के लिए बिस्तर पर जाएं तो सबसे पहले आप लोग 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। मेरे प्यारी दोस्तों, आप कोई भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो वो आप पढ़ लीजिए। 3 टाइम्स 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद आप लोग कसरत से सूरह कौसर पढ़ें, यानी सूरह कौसर आप इसका विर्द करें, यानी जितनी बार आप पढ़ सकें, 10 बार, 20 बार, 25 मरतबा, 30 मरतबा, 100 मरतबा, 50 मरतबा, यानी आप बिना गिने पढ़ते जाइए। गिने ना, गिनना होगा तो एक खास तादाद में गिनना होगा जो हम आपको बताएंगे। अगर उस तरह आपको पढ़ना होगा तो यहाँ आपको गिनना ही नहीं है, कोई खास तादाद आपको मुकम्मल नहीं करना है, हरगिज मत गिनिएगा। क्योंकि कोई भी सूरा हम पढ़ते हैं, कोई भी इस्म मुबारक हम पढ़ते हैं तो उसकी खास तादाद होती है, मखसूस तादाद में पढ़ते हैं। यहाँ कोई आपको मखसूस तादाद में आपको नहीं पढ़ना है, इसलिए आप गिने ही मत। और सूरह कौसर आप जब पढ़ लें तो आप आखिर में भी 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, या आप चाहें तो एक बार भी दुरूद पाक पढ़ लें तो भी ठीक है, यानी शुरू में 1 बार दुरूद शरीफ और आखिर में 1 बार दुरूद शरीफ। वही वाली दुरूद शरीफ आखिर में पढ़िएगा जो आपने शुरू में पढ़ी है। मेरे प्यारे दोस्तों, इसको पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला आपके कारोबार में खूब बरकत होगी, आपके रोजी रिस्क में बरकत होगी। यह सूरह बहुत ही फजीलतों वाली सूरह है। इसको पढ़ने से आपका जो भी जायज मकसद है इंशाअल्लाह वो भी पूरा होगा। इसके साथ साथ अगर आपका कोई रुका हुआ काम है इंशाअल्लाह ताला वो भी पूरा होगा, और आपकी कोई भी हाजत है, कोई भी आपकी मुराद है जो पूरी नहीं हो रही है, तो प्यारे दोस्तों आप सूरह कौसर को 3 दिन तक पढ़ें, यानी 3 दिन तक आप लोग लगातार मुसलसल सूरह कौसर को पढ़ें। सूरह कौसर पढ़ने की बरकत से इंशाअल्लाह आपकी हर नेको जायज दुआ कबूल होगी, आपकी हर नेको जायज मुरादें हाजात पूरी होंगी इंशाअल्लाह। आपको आपके हर मकसद में कामयाबी मिलेगी, आपका हर आने वाला काम बन जाएगा, हर रुका हुआ काम बन जाएगा, हर मुश्किल परेशानियां दूर होंगी, घर में खूब खैर बरकत होगी इंशाअल्लाह। अगर आप किसी भी तरह का कारोबार करते हैं, कारोबार में बरकत नहीं है, दुकान चलाते हैं, दुकान में बरकत नहीं है, बहुत मेहनत करते हैं, इसके बावजूद भी आपके रिज्क में, आपके कारोबार में बरकत नहीं है, तो आप लोगों को चाहिए कि 3 दिन तक सूरह कौसर का विर्द करें। अब चाहे आप लोग किसी भी वक्त इसका विर्द कर सकते हैं, दोपहर में या चाहे रात को सोने से पहले, फजर की नमाज अदा करने से पहले, फजर से पहले, जोहर बाद, असर बाद, मगरिब बाद, इशा बाद, किसी भी टाइम, कोई भी वक्त की पाबंदी नहीं है। 24 घंटे में कभी भी आप विर्द कर लीजिए, यानी बिना गिने पढ़ लीजिए। विर्द इसी तरह करना होगा कि अव्वल व आखिर 1 बार या 3 बार या उससे ज्यादा बार दुरूद पाक पढ़ लें, शुरू में और आखिर में, और बीच में आप विर्द करें सूरह कौसर का।
یعنی کثرت سے سورہ کوثر پڑھیں، اور جب جب پڑھیں سورہ کوثر تو بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھیں، یعنی بسم اللہ شریف پڑھیں۔ جیسے آپ نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، تو پھر شروع نہ ہو جب بنا بسم اللہ پڑھے کہ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، پڑھیں لیکن بسم اللہ پڑھیں، جیسے یوں پڑھیں جیسے میں پڑھ کر آپ کو بتا رہا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ میرے پیارے دوستوں، آپ لوگ ایسے ہی جب جب سورہ کوثر پڑھیں تو جب جب آپ سورہ پڑھیں تب تب بسم اللہ کریں، یعنی جتنی بار سورہ کوثر پڑھیں اتنی بار بسم اللہ شریف پڑھیں، یعنی بسم اللہ کے ساتھ پڑھیں، اور آواز آپ کی اتنی ہو کہ اگر کان آپ کے ٹھیک ہیں تو یعنی اگر کوئی انسان کانوں سے معذور نہیں ہے تو کم سے کم آواز اتنی ہو کہ خود سن سکیں، باقی اگر کوئی سننے والا نہ ہو تو آپ زیادہ تیز نہ پڑھیں، اتنا پڑھیں کہ کم سے کم خود سن لیں۔ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ لوگ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر عاجزی کے ساتھ ان کے ساری کے ساتھ دعا کریں۔ میری پیاری دوستو، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ اب آپ لوگ دھیان سے سنیں سورہ اخلاص پڑھنے کی کیا فضیلت ہے، یعنی قل هو اللہ احد شریف پڑھنے کی فضیلتیں سماعت فرمائیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سورہ اخلاص 10 بار پڑھے اس کے لیے اللہ تعالی نے جنت میں ایک محل تیار کر رکھا ہے، سبحان اللہ، اور جو شخص 20 بار سورہ اخلاص پڑھے اس کے لیے 2 محل تیار کر رکھے ہیں۔ تو حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، تب تو اللہ کی قسم ہم بہت سے محل بنوائیں گے، سبحان اللہ۔ پیاری دوستوں، یہ مشکات شریف کی حدیث ہے۔ میرے پیارے دوستوں، اور آپ کا اگر کوئی بھی جائز مقصد ہے، آپ کی کوئی بھی جائز حاجت ہے، تو اس کے لیے آپ لوگ 3 دن تک سورہ اخلاص یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اسے 3 دن تک پڑھیں۔ اسے بھی اسی طرح پڑھنا ہے جس طرح آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، آپ اسے 21 بار پڑھیں۔ سورہ کوثر ہم نے بتایا آپ کو کہ آپ گنے نہ پڑھیں، بنا گنتی کے، بنا کسی خاص تعداد میں، لیکن اس کو آپ کو 21 بار پڑھنا ہے۔ یہ اول و آخر 1 بار یا 3 بار یا 5 بار، جتنی بار درود شریف آپ چاہیں پڑھ لیں، اور شروع میں اور آخر میں، اور بیچ میں آپ کو پڑھنا ہے 21 بار 21 ٹائمز سورہ اخلاص۔ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد شریف آپ کو 21 بار پڑھنا ہے، بیچ میں اول و آخر 1 بار درود شریف ضرور پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی درود شریف بھی پڑھ لیں، اول و آخر میں یہ وظیفہ کر لیں، آپ کی ہر نیک و جائز حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کا جو بھی جائز مقصد ہے وہ بھی پورا ہوگا۔ میرے پیارے دوستوں، آپ کا ہر کام بن جائے گا۔ اس سورہ کو پڑھنے کی بہت بڑی بڑی فضیلتیں ہیں۔ اسے جو 3 بار پڑھے گا اس کو 1 قرآن شریف پڑھنے کا ثواب ملے گا، 1 بار پڑھنے سے 1/3 قرآن شریف پڑھنے کا ثواب ملے گا، اور 3 بار پڑھ لینے سے 1 مکمل پورا قرآن پڑھنے کا ثواب ملے گا، سبحان اللہ۔ میرے پیارے دوستوں، آپ لوگوں سے میری یہی گزارش ہے کہ آپ لوگ سورہ کوثر اور سورہ اخلاص روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ اس کو پڑھنے سے آپ کی ہر ایک پریشانی دور ہوگی، آپ کا جو بھی جائز کام ہوگا، جائز مقصد ہوگا، انشاءاللہ تعالی وہ ضرور پورا ہوگا، آپ کا جو بھی رکا ہوا کام ہوگا وہ بھی پورا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اسے پڑھنے سے آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی، آپ کے روزی رزق میں برکت ہوگی، بے روزگار ہوں گے اچھا سا روزگار مل جائے گا، نوکری کے لیے پریشان ہے تو بھی اس وظیفے کو کریں، ان سورہ کو پڑھیں آپ،
ویڈیو کے آخر میں میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس عمل کو خود بھی کریں، اس وظیفے کو خود بھی پڑھیں، اور پیاری دوستوں ثواب کی نیت سے دوسرے ضرورت مند لوگوں تک ضرور پہنچائیں۔ کم سے کم اپنے کچھ قریبی دوستوں اور رشتہ داروں میں اس ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ آپ کے ایک شیئر سے کیا پتہ یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ جائے اور کسی کا بھلا ہو جائے۔ تو میرے پیارے دوستوں، اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ہمارا کام تھا آپ تک پہنچانا، اب آپ کا کام ہے اسے آگے بڑھانا، دوسروں تک پھیلانا، آگے دوسروں تک پہنچانا۔ اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دے گا۔ میرے پیارے دوستوں، ویڈیو کو شیئر کریں، اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔